सक्सेस किस तरीके से अचीव होती है? एवरी वुमन इट विल बी डिफरेंट, सबके अपने इश्यूज है. खवातीन का अगर नाम आ जाए ना तो मेन चीज हैरेसमेंट जरूर आता है. अब तो मर्दों को भी हरासमेंट से गुजरना पड़ता है, वो तो उनके लिए भी अब एक इशू हो गया है. पाकिस्तान की खवातीन कब खुद मुख्तार हो जाएंगी, बाइख्तियार हो जाएंगी? पाकिस्तानी खवातीन बहुत स्ट्रॉन्ग हैं माशाल्लाह. खवातीन ने जो जॉब करना स्टार्ट किया पिछले 15 सालों में, तलाक की शरह बढ़ गई है, रेशो बहुत बढ़ गया है. अगर हम ये सोच रहे हैं कि शादी हो जाएगी और सिंड्रेला सीन हो जाएगा, लड़का सोच रहा है ये लड़की तो मेरे लिए सारे मेरे काम कर देगी, मैं तो बैठा रहूँगा लाइक किंग. एक तासुर, एक परसेप्शन ये भी है कि मॉडर्न खवातीन जितनी भी होती हैं ना, वो मज़हब से बड़ा दूर होती हैं. किसी के रिलीजन को क्वेश्चन करने वाला कोई कौन होता है? सही है, ठीक है ना, कि मैं आपको तो नहीं प्रूफ करने आऊँगी कि मैं नमाज पढ़ती हूँ. अस्सलाम वालेकुम. साफ बात के साथ मैं हूं अली आबिद. नाज़रीन, अगर हम बात करेंगे ख़वातीन की, तो ख़वातीन जो है वो हर शोबे में ही मुनफरिद मकाम जो है वो बना रही हैं पाकिस्तान में. साफ़त का शोबा अगर हम देखें तो वहाँ पे भी बड़े मुनफरिद मकाम बनाने में कामयाब रही हैं ख़वातीन. और इंजीनियरिंग का शोबा हो या फिर डॉक्टरी का शोबा हो, अलगर्ज़ कोई भी शोबा हो, पाकिस्तानी ख़वातीन ने जो है वो हर मैदान में अपना लोहा मनवाया है. और ख़ास तौर पर 21वीं सदी की बात करें तो 21वीं सदी में तो हमने ख़ास तौर पे देखा कि पाकिस्तानी ख़वातीन ने जो है वो उड़ान भी भरी, मतलब पायलट भी बनी हैं, और साथ साथ जो है वो बहुत से ऐसे बिज़नेस मॉड्यूल्स हैं जो ख़वातीन ने अपने ख़ुद डिज़ाइन किए, ख़ुद क्रिएट किए. ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी बहुत सी ख़वातीन आपको ऐसी मिलेंगी जिन्होंने मुल्क का नाम रोशन किया है. तो उन्हीं में से एक ज़हरा ज़ाहिद साहिबा हैं, और आज वो हमारे पॉडकास्ट में मेहमान हैं. और काफ़ी अरसे से पाकिस्तान में भी बिज़नेस कर रही हैं, उसके अलावा सऊदी अरब में भी वो बिज़नेस कर रही हैं और मुख्तलिफ़ ख़वातीन को ट्रेन भी करती हैं. तो आज वो हमारी मेहमान हैं. तो सबसे पहले तो हम उनको वेलकम करते हैं. कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं ज़रा? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह. पॉडकास्ट का आगाज़ करते हैं. सबसे पहले एक जनरल क्वेश्चन करना चाहूँगा. किस तरीके से ये सोच आई, डेवलप हुई कि मैंने जॉब नहीं करनी है, एक सेल्फ ओरिएंटेड बनना है, अपना बिज़नेस क्रिएट करना है और एक सक्सेसफुल बिज़नेस पर्सन बनना है? इसमें कुछ सारे फैक्टर्स थे. अच्छा. एक वजह नहीं है. एक तो ये था कि जॉब सिक्योरिटी, बिकॉज अच्छा. आई ग्रो अप इन सऊदी अरेबिया. अच्छा. तो वहाँ ये था कि आप यहाँ तो एक जॉब करो एंड एवरीथिंग, और फिर वीज़ाज एंड ऑल ऑफ दैट, बिकॉज वी आर सेकंड जनरेशन born in Saudi Arabia. अच्छा. Now my son is माशाल्लाह थर्ड जनरेशन. यानी कि आपके पेरेंट्स भी सऊदी अरब में हाँ थे? जी, मेरे ठीक. फादर रॉयल सऊदी नेवल फोर्सेस में लेक्चरर अच्छा. रह चुके हैं जी. और अम्मी भी मेरी टीचिंग करती थी पर बहुत पहले, देन शी ठीक. बिकेम अ हाउसवाइफ. तो इस तरह से था. तो मैंने सोचा कि कुछ ऐसा किया जाए जो अपना अपना हो एंड आई कैन ओन इट, और उसमें मुझे कोई यानी रोक ठोक ना हो, बिकॉज आई वॉज इन एडमिनिस्ट्रेशन मार्केटिंग में थी मैं बिफोर आई वेंट इन टू माई ओन बिजनेस. तो आई वेंट टू द US. मेरे पेरेंट्स ने मुझे US भेजा था पढ़ने के लिए. फिर मैं वापस आई थी. फिर मैंने 7 स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल वहाँ जॉब की थी, मार्केटिंग की, और उससे फिर मैंने अपना काम शुरू किया था. सही है. तो मैं चाह रही थी कि मैं कुछ ऐसा करूँ जो मेरा अपना हो, और मुझे उसमें कोई मतलब रोकने टोकने वाला ना हो, और थोड़ा मेरा क्रिएटिव साइड भी था. अच्छा. और साथ में आई हैव टू से कि उसके साथ प्रिविलेज भी था, बिकॉज आई हैड द रिसोर्सेज टू बी एबल टू सिट एंड डू इट, बिकॉज ये चीज़ें आप ऐसे ही करना तो थोड़ा मुश्किल हो जाता है. ठीक. चलिए, ये तो आपने अपना रिज्यूमे पेश कर दिया. अब ज़रा इसका ये बताइएगा, वो ख़वातीन जो आप इस वक्त देख रही हैं, सक्सेस किस तरीके से अचीव होती है? कौन से अवामिल होते हैं जिनकी बुनियाद पर किसी भी खातून को सक्सेस मिलती है, चाहे वो जॉब कर रही हो या फिर वो अपना बिजनेस करे? फॉर लेडीज़ फॉर लेडीज, स्पेसिफिकली, एग्जैक्टली. मेरे ख्याल से लेडीज़ के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि दे हैव टू नो देयर माइंड. अच्छा. यानी उनको पता होना ज़रूरी है कि वो क्या चाहती हैं, और फिर उस पर स्टेडफास्ट होना, यानी कि उस पर कायम रहना कि नहीं, दिस इज़ राइट एंड दिस इज़ रॉन्ग, और मुझे यही चाहिए. एंड देन आपने उसके साथ कंसिस्टेंसी के साथ उस पर अपनी मेहनत और एफर्ट्स डालते जाने. यू हैव टू सी द ब्रॉडर पिक्चर. सही. आप शॉर्ट व्यू लेके नहीं चल सकते हैं. यू हैव टू लुक एट द होल पिक्चर, द ब्रॉडर पिक्चर, और आगे तक आप देखेंगे एंड देन यू हैव टू कीप गोइंग ऑन. लेकिन कभी कभी कुछ ख़वातीन ऐसी होती हैं ना कि उनको इतनी नो हाउ नहीं होती मार्केट की. ठीक है, कुछ लोग ऐसे तबके से आती हैं, पढ़ लिख गई ख़वातीन, लेकिन उनको नहीं पता होता कि भाई प्रोफेशनल लाइफ में क्या कुछ हो रहा है. तो वो किस तरीके से उस चीज़ से यूज़ टू किस तरह?
इसीलिए मैंने आपको अपना रेज्यूमे दिया था ताकि आपको आइडिया हो कि देयर वर सर्टेन रीजंस जो मैं ये सब कर सकी. सही. ऑफ कोर्स फॉर एवरी वुमन इट विल बी डिफरेंट. सबके अपने इश्यूज हैं, सबके अपने मसाइल हैं. उनके लिए सिचुएशन थोड़ी अलग होगी. उनको सही है. अलग चीज़ों पे फोकस करना पड़ेगा टू गेट व्हाट दे वांट. सही. साथ में मैं ये ज़रूर बोलूँगी कि अगर कोई भी इस काम में आना चाह रहा है और उसकी जो भी सिचुएशन है, तो उसमें अगर एक चीज़ वो रेजोनेट करती है कि वो एक ही जैसी है फॉर लेडीज़, जैसे कि जो आपका मेन सवाल है, तो वो यही है कि एक डिटर्मिन्ड खातून होनी चाहिए कि उसको सही. कुछ करना है, और फिर वो आस्ते आस्ते उसके साथ मेहनत करती जाए. उसे अपना माइंड ब्रॉडन करना पड़ेगा. आजकल तो यूट्यूब पे इतनी वीडियोस हैं और इतनी चीज़ें मौजूद हैं जो कि आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड कर रही होती हैं, बता ठीक. रही होती हैं कि आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना अच्छा, आपने चाहिए. यूट्यूब का स्पेशली जिक्र किया, लेकिन बात ये कि यूट्यूब की मैक्सिमम वीडियोस में ख़वातीन का अगर नाम आ जाए ना तो मेन चीज़ हैरेसमेंट ज़रूर आता है. तो जाहिर सी बात है, जैसे कि आपने अपना रिज्यूमे पेश किया तो आपने कहा मैंने जॉब भी की, फिर मैं अपना बिजनेस भी चला रही हूँ, सक्सेसफुल एक विमेन है आप. तो इस फील्ड में ख़वातीन को हैरेसमेंट का सामना बहुत करना पड़ता है. अब तो मर्दों को भी हरासमेंट से गुजरना पड़ता है. वो तो उनके लिए भी अब एक इशू हो गया है. अच्छा. हाँ, बिल्कुल. आप देखें दुनिया किस तरह से क्या-क्या इश्यूज़ है. अच्छा. लेकिन लेडीज़ के लिए ये ज़रूर है कि यू हैव टू बी स्ट्रॉन्ग एंड आपको वही है, अपने बाउंड्रीज़ आपको पता होनी सही चाहिए. है. और वो सब देख के आपने अपने बाउंड्रीज़ देख के अवेयर रह के कि क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है आपके इर्द-गिर्द, आपने केयरफुली चलना है और फिर आप सब कर सकती हैं. अच्छा, अब ज़रा कुछ आपकी शख्सियत से रिलेटेड मैं एक सवाल करना चाहूँगा. माशाल्लाह से हसीन भी हैं, जवान भी हैं, मॉडर्न भी हैं आप माशाल्लाह से. ये जो मर्दों की हाकमियत वाला मुआशरा है, अगर हम पाकिस्तान की बात करें, जो एक जनरल परसेप्शन तो यही है. फिर आप सऊदी अरब में बिज़नेस करती हैं, वहाँ पर भी ये जनरल परसेप्शन है कि मर्दों की हाकमियत वाला मुआशरा है. उन मुआशरों में, पाकिस्तानी और सऊदी मुआशरों में, किस तरीके से आपने अपने आप को जो है वो मतलब आगे बढ़ाया और एक सक्सेसफुल जो है वो बिज़नेस क्रिएट किया? मैंने किस तरह से क्रिएट किया, आप ये कह सकते हैं कि एक तो मेरा शौक था. अच्छा. ठीक है. दूसरा ये है कि मेरे पास एक मार्केटिंग बैकग्राउंड थी जो काफ़ी लोगों के पास नहीं होती. सो सही है. आई न्यू हाउ टू मार्केट माई सेल्फ और एंड माई प्रोडक्ट्स एंड माई काम. क्योंकि आपको अपना काम अगर आप उसको मार्केट नहीं कर रहे सही तरह सही. से, लोगों को पता नहीं है कि आप क्या दे सकते हैं क्या नहीं दे सकते हैं, तो आपका आधा इशू तो वहीं रह गया. आपके तो सही तरह से मार्केटिंग ही नहीं हुई, चाहे आपका प्रोडक्ट कितना भी अच्छा है. सही है. तो उस हवाले से ये कि मुझे मार्केटिंग आती थी बिकॉज आई वाज वर्किंग इन मार्केटिंग, तो मैंने उसका काफ़ी इस्तेमाल किया और सही. उसका मुझे काफ़ी फ़ायदा हुआ. डेफिनेटली आई हैड एन एज कह सकते हैं, क्योंकि मुझे मार्केटिंग आती थी. तो वो मैंने बड़ा यूज़ किया उस चीज़ को अपने उसमें. दूसरा ये कि मेरा थोड़ा फ़ॉरेन बैकग्राउंड भी है, सही. वो चीज़ मेरी काफ़ी फ़ायदा उसने मुझे दिया है. और लुक्स ऑफ कोर्स. अच्छा, लुक्स. ठीक है. अच्छा, अब ज़रा ये बताइएगा कि पाकिस्तान में आप माशाल्लाह से ख़वातीन को खुद मुख्तार बनाने के बहुत से ऐसे प्रोग्राम्स हैं जिनमें शरीक होती रहती हैं और करवा भी रही हैं कुछ प्रोग्राम्स. तो आप क्या समझती हैं, पाकिस्तान की ख़वातीन कब खुद मुख्तार हो जाएंगी, बाइख्तियार हो जाएंगी? देखिए, पाकिस्तानी ख़वातीन बहुत स्ट्रॉन्ग हैं अच्छा. माशाल्लाह. और दुनिया में काफ़ी ममालिक ऐसे भी हैं अभी जहाँ ख़वातीन इतने ज़्यादा आगे नहीं आ पाती. लेकिन हमारे मुल्क में औरतें जो है गवर्नमेंट में भी हो या कहीं और भी हो, उनका रिप्रेजेंटेशन बहुत अच्छा है. इसके साथ साथ हमारे मेन इशू ये है कि देर आर लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स जो हमारी क्या कहना चाहिए सोसाइटी में है, जिसकी वजह से लेडीज़ आगे नहीं आ पाती. अगर वो हर वक्त सिर्फ बेचारी घर के ही काम में तो लगी हुई उसकी है. वजह क्या है, क्यों नहीं आ पाती ख़वातीन? ये मुआशरती अम, इशू है, इसमें मज़हब का अमल दखल है, या कोई पुरानी सोच है जिसकी बुनियाद पर ये नहीं हो देखिए, पाता? इसमें माशरती मैं ज़्यादा कहूँगी अच्छा. अमल है. बिकॉज़ वो एक थॉट प्रोसेस है जिसमें वो लड़कियों को आगे बढ़ने, यानी अगर आप ये बोल दे रहे हो कि लड़की ने बड़े होके बस शादी करनी है, आप बेटा तुम्हारी तो शादी होनी है, तो वो तो फिर उसका तो फोकस चेंज हो गया ना. अच्छा, एक अनलेस कि और भी उसकी चीज़ है, जिस तरीके से एक वर्किंग वुमेन है, इसी तरीके से जो है एक हाउस वाइफ भी है, वो भी एक जॉब कर रही होती है पूरे घर में, बिल्कुल. पूरे घर को चला रही होती है, जी, बच्चों की तालीम को देख रही होती है. तो हम ये जॉब प्रॉपर क्यों नहीं देखते कि हाउस वाइफ भी एक जॉब है? बिल्कुल. हाउस वाइफ एक जॉब है, उसमें तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए. नहीं, अगर ये लेकिन किसी हमारे यहाँ भी एक बात कही हाँ जी, जाती है ना कि जी, भाई जी. ये घर पे बैठी हुई है.
نہیں نہیں، یہ چیز بالکل ایک تو غلط ہے، کیونکہ ہاں گھر پہ بیٹھ کے اگر آپ بیٹھ کے دیکھیں کبھی گھر پہ اگر آپ کام کر رہے ہیں، گھر کو ٹیک کیئر کر رہے ہیں، گھر کو آپ نے اسے مینٹین کیا ہوا ہے، تو آپ کو پتہ چلے گا اٹس ناٹ ایزی، اسپیشلی اگر اف یو ہیو کڈس. اچھا باہر تو یہ چیز کافی اس کی اویئرنیس ہو گئی ہے، وہ صحیح. اس بارے میں کافی اب دے آر ووکل، لیڈیز آر ووکل اباؤٹ اٹ، کہ میں گھر پہ میں فارغ تھوڑی بیٹھی ہوں. یہ چیز تو اب جینٹس بھی سمجھ رہے ہیں آہستہ آہستے کہ ایک بندہ آپ دیکھیں، اللہ معاف کرے، ماسی کا کام کتنا محنت کا ہے، بالکل. وہ ڈرین ہو جاتی ہیں جب یہ اس طرح کے کام کرتی ہیں. تو اب آپ ایک بندی گھر میں اگر کام کر رہی ہے تو وہ تو ڈرین ہوئی بھی رہتی ہے. اگر 2-3 بچے ہیں تو اور آج کل آپ کو پتہ ہے کہ وائٹامنز منرلز اور اس طرح کے کس طرح کے ایشوز ہیں بالکل. لیڈیز کے ساتھ، کہ کیا کیا کمیاں ہو جاتی ہیں. اس کی وجہ سے لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ خاتون جو وہ لیزی ہیں، وہ لیزی ہیں نہیں، صحیح. ان کے اندر آئرن کی کمی ہے، ڈی کی کمی ہے، کیلشیم کی کمی ہے، کسی وائٹامن کی کمی ہو گئی ہے، اس صحیح. کی وجہ سے ان سے ہلا نہیں جا رہا ہے، کام نہیں کیا جا رہا. تو اچھا یہ ایشوز ٹھیک بھی ہے. ہیں. اچھا اب یہ ذرا بتائیے گا، ابھی حالیہ دنوں کی بات ہے، مشہور معروف کرکٹر بھی رہے ہیں، مبلغ بھی ہیں، سعید انور صاحب، ایک کنٹروورسی کریٹ ہو گئی ہے. انہوں نے ایک بیان دیا ہے کہ خواتین نے جو جاب کرنا اسٹارٹ کی ہے پچھلے 15 سالوں میں، طلاق کی شرح بڑھ گئی ہے، ریشو بہت بڑھ گیا ہے. اس پر آپ کا کیا موقف ہے؟ دیکھیں یہ ایک کامن سینس والی بات ہے کہ ایسا نہیں ہے. وہ اگر اس کا کوئی ریلیشن ہے تو وہ اس طرح سے ہوا ہوگا کہ صدیوں سے، عرصے سے عورتوں کو ہر چیز میں صرف دبایا جاتا ہے. اچھا. ٹھیک ہے، تو آبویسلی جب ان کے پاس ایک دے آر ناٹ ڈپینڈنٹ آن یو اینی مور، تو وہ آپ سے جوتے اور گالیاں کیوں کھائیں گی؟ صحیح. تو یہ اس چیز کا تو مطلب یہ کیس ٹو کیس ویری یہ کرتا ہے. کیس ٹو کیس ویری کرتا ہے. اور اس میں صرف عورتوں کو نہیں، جینٹس کو بھی سوچنا چاہیے کہ وہ صدیوں سے آخر کیا غلط کر رہے ہیں. جو صحیح. ساری عورتیں آخر میں کیسے کھڑی ہو گئیں، کیا ہوا، اچھا. ہاؤ کین اٹ بی کہ صرف انہیں کا فالٹ ہے اور آپ جو ہیں وہ معصوم اور ویری انوسینٹ ہیں. تو سوچنا چاہیے، دونوں پارٹیز کو آپ کے سوچنا ہسبینڈ چاہیے. آپ کے ساتھ کمفرٹ زون میں رہتے ہیں؟ میرے ہسبینڈ میرے ساتھ کمفرٹ زون میں رہتے ہیں، اچھا. لیکن ہماری بھی انبن ہوتی ہے. اچھا. انبن ہونا تو بالکل نارمل چیز ہے، اٹس اے ویری صحیح. ہیلدی چیز. بلکہ اگر آپ یہ سوچیں گے کہ میری لڑائی کبھی نہ ہو میری وائف یا ہسبینڈ سے، تو یو آر رانگ. اچھا وہ لڑائی کی بنیاد کیا ہوتی ہے؟ مطلب یہ بزنس کے معاملات ہوتے نہیں ہیں، نہیں نہیں نہیں، چھوٹی پرسنل موٹی. ایشوز ہوتے ہوں گے، نہیں نہیں، نو پرسنل ایشوز، یوز لیس تھنگس کے، پیٹ ایشوز کہہ لیں. پیٹی پیٹی ایشوز، جس صحیح. ریئلی یوز لیس تھنگس. اور آئی تھنک کہ طلاق کی وجہ یہ ہے کہ پیٹی ایشو، اگر ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ شادی ہو جائے گی، وہ سنڈریلا سین ہو جائے گا. لڑکا سوچ رہا ہے یہ لڑکی تو میرے لیے سارے میرے کام کر دے گی، میں تو بیٹھا رہوں گا لائک کنگ. اور یہاں لیڈی سوچ رہی ہیں کہ میں تو بیٹھی رہوں گی لائک اے کوئین اور یہ سارے کام یہ کر دے گا. دین آئی ایم سوری ٹو سے یو آر بوتھ مسٹیکن. دیر ول بھی لڑائیاں ہوں گی، پیٹی ایشوز ہوں گی، اس کو آپ نے اوور لک کرنا ہے. یو اچھا ہیو ٹو اوور ایک لک اور بھی اٹ. چیز بڑی دیکھنے میں آئی ہے ورکنگ ویمن کو لے کر، جو میں نے خاص طور پر زیادہ دیکھا ہے، میرا پرسیپشن یہ ہے کہ ورکنگ ویمن کو گھر کے بھی کام کرنے پڑتے ہیں. ورکنگ ویمن پھر جو ہے وہ جاب کے لیے بھی جائے، جیسے مرد حضرات جو ہیں وہ صرف جاب کے لیے جی جا رہے ہیں، جی وہ گھر کے کام میں اتنا جو ہے وہ عمل دخل ان کا نہیں ہوتا، یا اتنا حصہ نہیں لیتے ہیں. لیکن خواتین کو یہ دونوں کام کرنے پڑتے ہیں. جی جی. تو ایکچولی میں جو سچائی ہے وہ یہی ہے کہ زیادہ لڑائی جھگڑے اسی لیے ہو رہے ہیں صحیح. بیکاز جب لیڈیز نے بات کی ایکوالٹی کی، تو ان کو یہ سمجھ نہیں آیا کہ شی از ٹاکنگ اباؤٹ جسٹس. ابھی کچھ دن پہلے کراچی یونیورسٹی پہ آئی واز ایٹ دا ویمن اسٹڈیز سینٹر، اس پہ آئی صحیح ہے. واز ان دا پینلسٹ. تو آئی واز اسپیکنگ اباؤٹ دیز میٹرس. ٹھیک اینڈ ہے. اس کو ہم اس وقت یہی ہم مینشن کر رہے تھے کہ بھائی آپ نے جسٹس کہاں چلے گیا کہ آپ نے سارا کام اس کو ٹھوپ دیا کہ آپ بول رہے ہو باہر کا بھی کرو، گھر کا بھی کرو. صحیح. آپ بھی تو کچھ ہیلپ کرو نا. کیونکہ آپ دیکھیں جینٹس جو ہیں وہ صرف باہر کا کام کرتے ہیں، وہ گھر کا کام نہیں کرتے ہیں. نہیں میں تو تو کرتا ہوں، گھر کا بھی ماشاء کرتا ہوں. اللہ آپ تو بڑے الگ نکلے. اب یہ ہمیں نہیں پتا آپ کتنے، آپ کی مسز سے پہلے پوچھیں صحیح گے ہے. پھر پتہ چلے گا. تو یہ سب ہے کہ ذرا سا دونوں کو ذرا سا سوچ سمجھ کے اچھا چلنا چاہیے. ایک تاثر، ایک پرسیپشن یہ بھی ہے کہ ماڈرن خواتین جتنی بھی ہوتی ہیں نا، وہ مذہب سے بڑا دور ہوتی ہیں. تو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس پرسیپشن پر آپ کی کیا رائے ہے؟ نہیں دیکھیں ایسا تو کچھ بھی نہیں ہے، یہ تو ایک پرسن ٹو دیکھ ہم پرسن جیسے ہم ویری کرتا ہے. کہیں گے یار یہ ماڈرن عورت ہے، تو ہم کہیں گے یار یہ نماز نہیں پڑھتی ہوگی، یہ روزے نہیں رکھتی ہوگی، اس نے حج نہیں کیا ہوگا، یہ زکوٰۃ نہیں دیتی ہوگی، جو فرائض ہیں. ٹھیک ہے نا. تو میں اس لیے پوچھ رہا ہوں کیونکہ ظاہر سی بات ہے، آپ نے بھی اس بات کو کہا، سیکنڈ کیا کہ ظاہر سی بات ہے آپ ایک ماڈرن خاتون ہیں، ایک بزنس ویمن ہے، ظاہر سی بات ہے باہر نکلنا ہوتا ہے، تو ایک عمومی تاثر، ایک پرسیپشن جو ہے وہ یہ بن جاتا ہے. تو میں اگر آپ کی بات کروں تو آپ کس حد تک مذہب پہ پیروکار ہیں؟ کسی کے ریلیجن کو کویسچن کرنے والا کوئی کون ہوتا ہے؟ صحیح ہے. ٹھیک ہے نا، کہ میں آپ کو تو نہیں پروف کرنے آؤں گی کہ میں نماز پڑھتی ہوں یا میں نے صحیح. آپ سے زیادہ عمرہ کی ہوئی ہے یا میں نے زیادہ، ہم جتنے لوگوں کو ٹرین کرتے ہیں فار فری، جتنے لوگوں کو ہم ہیلپ کرتے ہیں، میں تو نہیں پروف کرنے آؤں گی.
آپ کوئی اخبار اٹھا کے دیکھ لیں, آپ کو پتہ چل صحیح جائے گا, اور ہمارے بیک گراؤنڈ سے آئیڈیا ہو جائے گا. صحیح. اب میں تو نہیں پروو کرنے آؤں گی, آئی تھنک دس از اے ویری پرسنل کویسچن, ٹھیک. اور اس چیز پہ انسان کو نہیں پوچھنا چاہیے کہ تم نماز پڑھ رہے ہو کہ نہیں. صحیح. آپ ایف پی سی سی آئی کے رکن بھی ہیں, وہاں پر کیا کردار ہے, اور کیا لگتا ہے کہ پاکستان میں جو بزنس اپرچونیٹیز ہیں وہ اب مزید آنے والے دنوں میں بہتر ہوں گی؟ بالکل امید پہ دنیا قائم ہے, پہلی صحیح. بات تو یہ ہے. دوسری یہ ہے کہ ہم فیڈریشن آف پاکستان چیمبرز آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں بہت کام چل رہا ہے اور تیزی سے چل رہا ہے, اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم بزنس کو فروغ دیں اور فورن کنٹریز میں بھی اس کو لے کے جائیں, اور پاکستان میں بھی بزنس مین کے لیے آسانیاں پیدا کریں. اچھا, وہ کون سے سیکٹرز ہیں جہاں پر اس وقت ینگ جنریشن کو, خاص طور پہ خواتین کی بات کر رہا ہوں, ان کو سوچنا چاہیے کہ وہ اس فیلڈ میں جو ہے وہ زیادہ سوچیں یا زیادہ محنت کریں یا اس پر زیادہ ریسرچ کریں؟ آیا ان کو جاب کرنی ہو یا اپنا بزنس جو ہے وہ کریٹ کرنا ہو؟ دیکھیں, بزنس اپرچونیٹیز ابھی ہر جگہ ہیں, بیکاز اے آئی کا ٹائم ہے, اینڈ صحیح. دیر آر لاٹ آف تھنگس دیٹ آر کمنگ اپ. تو اب یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس چیز میں جانا چاہتے ہیں اور آپ کو کس چیز میں لگ رہا ہے کہ آپ کی ایکسپرٹیز ہے, تو دیٹ ویریز. صحیح. لیکن پھر بھی کچھ ایسے تو ہوں گے نا آپشنز جو آپ گائیڈ کر سکیں کہ اگلے 10 سال 15 سال جو ہے کہ یہ والے جو آپشنز ہیں وہ زیادہ فروٹفل ہوں گے. جی بالکل. ابھی فی الحال جو سب سے زیادہ ٹاپ ارننگ, اگر آپ منی وائز پوچھنا چاہ رہے ہیں, تو ٹاپ ارننگ جو وہ ہے اٹس سوشل میڈیا. تو سوشل میڈیا میں جو لوگ کام کر رہے ہیں ایز کیا کہنا چاہیے ایز این ایکسپرٹ, تو صحیح. اس میں یہ ہے کہ ان کی جابس کی کوئی فی الحال کمی نہیں ہے. تو صحیح ہے. آگے بھی اسی کی طرف رہے گا رجحان. ٹھیک ہے. اچھا, سعودی عرب کی انویسٹمنٹ کی بڑی باتیں ہو رہی ہیں, آپ کا چونکہ سعودی عرب سے بھی تعلق ہے, تو سعودی عرب کی پاکستان کے اندر جو انویسٹمنٹ کی باتیں ہو رہی ہیں, سعودی عرب میں کیا سوچ پائی جاتی ہے پاکستان کو لے کر, یہ بتائیں. سعودی عرب ہمیشہ سے پاکستان کا بہت اچھا دوست رہا ہے اور ہر چیز میں پاکستان کو سپورٹ کرتا آیا ہے. جب بھی کبھی پاکستان کو ضرورت پڑی ہے کسی ایسے سچویشن میں مانیٹری ہیلپ کی یا اسسٹنس کی, تو سعودی عرب ہیز آلویز بین دیئر, اور آگے بھی سعودی عرب ول کنٹینیو ٹو بی دیئر. نیوم سٹی کے حوالے سے 2030 کا ویژن جو ہے وہ بہت بتایا جاتا ہے کہ محمد بن سلمان کا 2030 کا ویژن ہے کہ سعودی عرب کو ایک ماڈرن اور اسٹیٹ آف دی آرٹ جو ہے وہ ریاست بنانا ہے. تو پاکستانیوں کے لیے وہاں پہ کیا مواقع ہیں؟ وہاں بہت سارے بزنس اپرچونیٹیز ابھی اسپرنگ اپ ہو رہے ہیں. اٹ از اچھا. اے ہیوج پروجیکٹ, اور فرینڈ آف مائنڈ وہ وہاں بہت اچھا کام کر رہے ہیں. جو پودس, جو ہیومن پودس جو وہاں بنائے ہوئے ہیں جس میں مین پاور رہ رہی ہے, وہ سپلائی کر رہے ہیں, اینڈ ہی از پاکستانی بیک گراؤنڈ. اچھا. تو بہت کام ہے اینڈ بہت اپرچونیٹیز ہیں, اینڈ آئی تھنک پاکستان گورنمنٹ کو بھی اس کی طرف اور دیکھنا چاہیے. بلکہ ہمارا پلان بھی ہے ایف پی سی سی آئی میں کہ ہم سعودی عرب کی طرف کچھ مین پاور کو, ہاں بالکل ہمارا ہے آگے. ٹھیک ہے. اچھا, یہ بتائیے گا کہ پاکستان ہمیشہ سے امپورٹ بیسڈ کنٹری رہا ہے, اب پاکستان کی موجودہ گورنمنٹ اس کو ایکسپورٹ بیسڈ جو ہے وہ کنٹری بنانا چاہتی ہے, تو پاکستان کن سیکٹرز میں, خاص طور پہ اگر پاکستانی جو ینگ پاکستانی ہیں جو بزنس کرنا چاہتے ہیں, تو وہ کون سے سیکٹرز کا انتخاب کریں جہاں پر ایکسپورٹس بھی پاکستان کی بڑھیں اور ان کی بھی انکم بڑھے؟ جی ایکچوئل بات یہ ہے کہ پاکستان بہت کچھ ایکسپورٹ کر سکتا ہے, ہمارے پاس بہت کچھ ہے اور اس کو ہمیں آگے دیکھنا بھی چاہیے. مثال کے طور پہ آئی وڈ سے آور فیبرکس, ہمارے کپڑے جو ہیں اس کی کوالٹی بہت اچھی ہے, اس کو صحیح سے ہمیں اس کی مارکیٹنگ کرنی ضروری رہے گی. اس کے علاوہ آئی ول سے ہمارے رائس بہت اچھی ہے, اس کی صحیح سے مارکیٹنگ بہت ضروری ہے. صحیح. اس کے علاوہ میں یہ بھی کہوں گی کہ ہمارے پاس ہمالین سالٹ ہے جس کو کچھ اور کنٹریز اپنا بول کے بیچتے ہیں. یہاں تک کہ میں آپ کو ایک اندر کی بات بتاؤں گی, سعودی عرب میں جب ہم کچھ سال پہلے رائس جو ہے ہمارے ساتھ ممالک والے لوگ جو ہے وہ اپنا لیبل ڈال کے اس کو سیل کر رہے تھے. انڈیا کی بات کر رہی ہیں نا؟ صحیح ہے. اچھا, تو یہ سب تو ہو رہا ہے. تو بیسکلی مارکیٹنگ کا اور پریزنس کا ہماری جو ہے اور بڑھانے کی ضرورت ہے. اور لیکن یہ تو گورنمنٹ سیکٹر میں محنت ہونی چاہیے نا, ظاہر سی بات ہے. گورنمنٹ سیکٹر روڈ شوز کریں جا کے, وہاں پہ جتنی بھی وہاں پہ ایگزیبیشنز ہوتی ہیں وہاں پر جو ہے پارٹیسپیٹ کیا جائے, تو گورنمنٹ کو اس سلسلے میں اقدامات کرنے چاہیے. جی بالکل.
بالکل. تو ابھی کچھ ایسا ہے آپ لوگوں کا FPCCI کے انڈر کہ گورنمنٹ کو آپ لوگوں نے کچھ اس سلسلے میں درخواست کی ہو یا کچھ گائیڈ کیا ہو کہ بھئی یہ کیا جائے تاکہ ہماری مزید ایکسپورٹس بڑھیں؟ جی ایز FPCCI کنوینر ہمارا کام ہے کہ ہم گورنمنٹ کو ایڈوائز کریں آن دا ایشوز آف صحیح. بزنس کمیونٹی. تو ہم نے یہ بالکل چیز پوائنٹ آؤٹ کی ہے کہ اس طرح سے ایشوز ہیں اور ان کو بالکل بہتر کیا جا سکتا ہے. تو ٹھیک ہے. انشاءاللہ وی آر آپٹمسٹک. چلیں بہت بہت شکریہ زہرا شاہد آپ کا کہ آپ آئیں تھینک اور یو. ہماری مہمان بنی. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. تھینک یو فار ہیونگ می.